ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پی ایس ٹی وی اردو میں آپ صفی حضرات کا پرتپا خیر مقدم ہے آج کی اس نشست میں ہم قرآن حکیم کی ایک عظیم سورہ سورہ عصر کی تفسیر آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتے ہیں سب سے پہلے اس سورہ کریمہ کی تلاوت کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولاسر ان السن الفی خسر الینصلحتی وطواء بالحقی وا صبر ناظرین کرام یہ سر کریمہ کی قرات کی اس کی تلاوت تھی اب آئیے اس کا سلیس ترجمہ کر لیتے ہیں زمانے کی قسم بےشک تمام انسان ہاٹے میں ہیں مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل انہوں نے کیا اور ایک دوسرے کو انہوں نے حق کی وصیت کی اور ایک دوسرے کو انہوں نے صبر کی وصیت کی ناظرین کرام آپ کے سامنے اس سورہ کریمہ کی تلاوت اور ترجمہ دونوں پیش کر دیے گئے اب آئیے اس سورہ کریمہ کی تفسیر کے لیے آگے بڑھتے ہیں سب سے پہلی بات جو اس سورہ کریمہ میں اول وحلہ میں نظر آتی ہے جو بڑی عجیب اور حیرت انگیز ہے وہ یہ کہ یہ سور کریمہ تین آیات پر مشتمل ہے اور تینوں آیتوں میں سجع کی شاندار رعایت کی گئی ہے ناظرین کرام آپ کو بتا دیں کہ سجع کی سے کہتے ہیں بلاغت ایک فن ہے فن بلاغت کے تین پہلو ہیں ایک ہے علم معانی دوسرا ہے علم بیان اور تیسرا ہے علم بدیع علم بدیع میں لفظوں کی تحسین اور ان کی خوبصورتی سے بحث کی جاتی ہے تو علم بدیع کی ایک قسم محسنات لفظیہ جو ہے اس کی ایک قسم ہے یہ سجا سجا کا مطلب یہ ہے کہ دو فکرے ہوں دو جملے ہوں ان دونوں جملوں کے جو آخری الفاظ ہیں ان الفاظ کے آخری حروف ایک جیسے ہوں اگر ان دو لفظوں کے آخری حروف ایک جیسے ہوں تو اس کو ہم سجڑ کہتے ہیں ناظرین کرام ایک اور بات پیش نظر رہے وہ یہ کہ اگر دونوں فقروں کے آخری الفاظ کے آخری حروف اگر ایک جیسے ہوں تو یہ تو سج ہے پھر یہ دیکھا جائے گا کہ وہ دونوں الفاظ دونوں فقروں کے یہ ہم وزن ہے یا نہیں ہے اگر دونوں ہم وزن ہیں تو اس کو سجے متوازی کہتے ہیں اور اگر دونوں الفاظ ہم وزن نہیں ہیں تو ان کو سجے مترف کہتے ہیں اور ایک عجیب بات اور جاننے کی ہے وہ یہ کہ دونوں فکروں کے اگر سارے الفاظ ہم وزن ہوں تو ان کو سجے مرسہ کہتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ ان تینوں سجع کی قسموں کی مثالیں آپ کے سامنے رکھ دوں اللہ تبارک و تعالی نے نوح کے اندر ارشاد فرمایا مالکم وقارا وقد خَلَقَكُمْ اتوار یہ سجع مترف کی مثال ہے ناظرین کرام غور فرمائیں کہ وَقَارَ آپ دیکھیں گے کہ رے کے بعد الف ہے پہلے فقرے کے آخری لفظ میں اور دوسرا فقرہ ہے وقد خلا کا کم اتوارا تو اتوارا میں بھی دیکھیے یہ فقرے کا آخری لفظ ہے اور وہاں رے کے بعد الف ہے اس طرح دونوں فقروں کے آخری لفظ کے آخری حروف ایک جیسے ہیں مگر وقارا اور اتوارا آپ دیکھیں گے کہ وقارہ میں جو پہلے فقرے کا آخری لفظ ہے اس کا آخری حرف الف ہے جو رے کے بعد ہے اور دوسرا فقرہ وقد خلقکم اتوارا اس کا آخری لفظ اتوارا ہے اس کے آخری حروف رے اور الف ہیں اس طرح ان دونوں فقروں میں سجے مترف ہے اس لیے کہ اگرچہ ان دونوں فقروں کے آخری حروف یکساں ہیں ایک جیسے ہیں مگر وکارا اور اتوارا یہ دونوں الفاظ ہم وزن نہیں ہیں اس لیے کہ وکارا یہ فولون کے وزن پر ہے اور اتوارہ مفول کے وزن پر ہے لہذا سجع کی اس قسم کو سجے مترف کہتے ہیں اب آئیے سجے متوازی دیکھ لیتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے سور نجم کے اندر اشارت فرمایا وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَا مَا ظَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَا ناظرین کرم پہلا فقرہ ہے وَالنَّجْمِ اِذَا هَوَا اور دوسرا فقرہ ہے مَا ظَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَا آپ دیکھیں گے کہ ہوا جو پہلے فقرے کا آخری لفظ ہے اس کا آخری حرف یہ کے اوپر کھڑا ہے اور مَا ظَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَا یہ دوسرا فقرہ ہے اس کا جو آخری لفظ ہے غوا اس کا آخری حرف یہ کے اوپر کھڑا ہے لیکن ہوا اور غوا دونوں کے دونوں ہم وزن ہیں اس وجہ سے ان کو آپ سجے متوازی کہیں گے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انفتار کے اندر ارشاد فرمایا لفی نعیم لفی جہیم آپ دیکھیں گے کہ ذہیم اور نعیم ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی الفی نعیم اور جہیم دونوں کے دونوں یہ آخری الفاظ ہیں پہلے فقرے کا آخری لفظ نعیم ہے اور دوسرے فقرے کا آخری لفظ ذہیم ہے اور ان آخری الفاظ کے آخری حروف میم میم ہیں لیکن اس میں ایک عجیب بات یہ نظر آتی ہے کہ ان دونوں فقروں کے تمام حروف ہم وزن ہیں تمام الفاظ ہم وزن ہیں ان البر لفی نعیم انرارا ابرار جا لفی لفی نعیم جہیم تو پہلی چیز جو نظر آتی ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس سور کریمہ میں سجے کی شاندار رعایت کی ہے سجے کی رعایت کرنے سے ناظرین کرام کلام کے اندر ایک آہنگ ایک ردم پیدا ہو جاتا ہے جس آہنگ اور ردم کی وجہ سے کلام کو بولنے سننے تلفظ کرنے میں بڑا لطف آتا ہے اس کا مزہ اور اس کا لطف دو گنا ہو جاتا ہے تو پہلی عجیب چیز اس سورہ کریمہ میں یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس میں سجر کی ریایت فرمائی ہے اب آپ دیکھیں والعصر یہ پہلا ٹکڑا ہے اور پہلا فقرہ ہے اس کا آخری حرف رے ہے اور ان الانسان لفی خسر یہ دوسرا فقرہ ہے اس کا آخری لفظ خسر ہے اور آخری حرف رے ہے تیسرا فقرہ دیکھیں اللہ اللہین آمنوا عاملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر اس تیسرے فقرے کا آخری لفظ صبر ہے اور اس کا آخری حرف رے ہے تو والعصر میں آخری حرف رے ان الانسان لفی خسر میں آخری حرف رے اور اللی اللی آمنوا الصالحات وطواسو بالحق وطواسو بالصبر کا جو آخری لفظ صبر ہے اس کا آخری حرف بھی رے ہے اب عصر اور خسر کے درمیان سجے مترف ہے اور عصر اور صبر کے درمیان سجے متوازی ہے دوسری چیز ناظرین کرام جو اس سور کریمہ میں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سور کریمہ کے اندر زمانے کی قسم کھائی ہے اور زمانے کی قسم کھا کر کے یہ بیان فرمایا ہے کہ دنیا کے تمام انسان گھاٹے میں ہیں خسارے میں ہیں مگر وہ لوگ اس خسارے سے بری ہیں اس خسارے سے الگ ہیں اس خسارے سے محفوظ ہیں جو چار صفات سے متصف ہوں پہلی صفت ہے کہ وہ ایمان والے ہوں دوسری صفت ہے کہ وہ نیک اعمال کرنے والے ہوں تیسری صفت یہ ہے کہ ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرنے والے ہوں اور ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرنے والے ہوں سلسلے کلام ناظرین کرام جاری ہے چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ عصر کی تفسیر جاری ہے اب ہم یہ بتائیں گے کہ اس سورہ کریمہ کی عظمت کیا ہے اور اس کی فضیلت کیا ہے اس سلسلے میں ایک حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں حدیث اس طرح وان ابی مدینت الدارمی یقال کان الرجلان من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا التقیا لم يتفرقا حتی یقرا احدهما على الاخری والعصر ان الانسان لفی خسر سم يسلم احدهما على الاخر رواط تبرانی فلم و جمل اوسط وقالی حدیث صحیح پڑھی گئی حدیث کا ترجمہ ناظرین کرام سماعت فرما لیں ابو مدینہ دارمی یہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دو صحابہ اگر ایک دوسرے سے ملتے تو دونوں ایک دوسرے سے اس وقت تک جدا نہیں ہوتے جب تک کہ ایک دوسرے کو سورہ اثر نہ سنا لیتے اور پھر اس کے بعد سلام کر کے اپنے اپنے راستے چلے جاتے اس حدیث سے اس سورہ کریمہ کی عظمت کا پتہ چلا کہ ہر ایک صحابی ملاقات کے وقت دوسرے کو سورہ عصر کی تفسیر ضرور سنا لیتے ناظرین کرام یہ سورہ عصر کی عظمت اور فضیلت پر ایک روایت تھی جو میں نے آپ کے سامنے بیان کی اب آئیے اس سورہ کریمہ پر تدبر کے لیے آگے بڑھتے ہیں پہلی آیت کریمہ ہے ولعصر زمانے کی قسم ناظرین یہاں ایک حرف ہے اور ایک لفظ ہے واؤ حرف ہے اور الاسر لفظ ہے واؤ قسم کے معنی میں آتا ہے تبھی تو ترجمہ اس طرح کیا گیا والاسر قسم ہے زمانے کی ناظرین کرام یہ بات ذہن نشین کریں کہ عربی میں تین حروف قسم کے لیے آتے ہیں ایک ہے واؤ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اکثر جگہ پر اسی کو قسم کے لیے استعمال فرمایا ہے ون نجم عیدا ہوا ایک جگہ فرمایا وہ شمسی و زحاحا ایک جگہ ارشاد فرمایا وہ تین و زیتون جگہ ارشاد فرمایا وہ لغشا ایک جگہ ارشاد فرمایا و ایک جگہ ارشاد فرمایا و لادیاتی وبہ تو واو ایک حرف ہے جو عربی میں قسم کے لیے استعمال ہوتا ہے دوسرا حرف بے ہے جیسے ہم یہ کہتے ہیں اللہ کی قسم میں ضرور ایسا کروں گا تو ایک حرف ہے بے جو قسم کے معنی میں آتا ہے اور تیسرا حرف ہے تے جیسے اللہ تبارک تعالیٰ نے سور انبیاء میں رشاد فرمایا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قول نقل فرماتے ہوئے کہ نامكم اللہ کی قسم میں تمہارے اسنام کے بارے میں تمہارے بتوں کے بارے میں ضرور بزرور تدبیر کروں گا ناظرین کرام آپ نے دیکھا کہ عربی میں قسم کے لیے تین حروف استعمال ہوتے ہیں اور تینوں کی مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ایک ہے واو یا یوں کہہ سکتے ایک ہے واو ایک ہے با اور ایک ہے تا یہاں قسم کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے واو استعمال فرمایا ہے والاسری قسم ہے زمانے کی ناظرین کرام ایک بات میں آپ کے سامنے یہ رکھ دوں کہ یہ قسم اللہ تبارک و تعالیٰ نے کھائی ہے اور یہ قسم اس نے زمانے کی کھائی ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا اللہ تبارک و تعالی اپنی مخلوقات کی قسم کھا سکتا ہے جی ہاں اللہ تبارک و تعالی اپنی مخلوقات کی قسم کھا سکتا ہے پورے قرآن حکیم میں آپ غور فرمائیں گے تو ناظرین کرام آپ کو یہ نظر آئے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سات مقامات پر اپنی ذات کی قسم کھائی ہے بقیہ پورے قرآن حکیم میں اس نے اپنی مخلوقات ہی کی قسمیں کھائی ہیں ناظرین اکرام آپ ایک سوال کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی مخلوقات کی قسم کیوں کھاتا ہے کیا یہ اس وجہ سے ہے کہ یہ مخلوقات اس کے نزدیک بہت عظیم ہیں بہت اہم ہیں ناظرین اکرام یہ بات نہیں ہے بلکہ بات یہ ہے یہ چیزیں انسانوں کے اعتبار سے عظیم ہیں اور ان چیزوں میں انسانوں کے لیے بے شمار منافع اور بے شمار فوائد ہیں اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ان مخلوقات کی قسم کھائی ہے نہ اس وجہ سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان اشیاء کی بڑی عظمت ہے اور یہ اشیاء اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک بہت ہی اہمیت کے حامل ہیں بلکہ ان کی عظمت اور ان کی اہمیت انسانوں کے اعتبار سے ہے اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان مخلوقات کی قسم کھائی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اپنی بھی قسم کھا سکتا ہے اور اپنی مخلوقات کی قسم کھا سکتا ہے اب اس کے برعکس کیا انسان کے لیے یہ اجازت ہے کہ وہ اللہ کے علاوہ اللہ کی کسی مخلوق کی قسم کھائے تو ناظرین کرام یہ مسئلہ ذہن میں رکھیں کہ اللہ کے علاوہ انسان کے لیے کسی اور کی قسم کھانا جائز نہیں ہے اس سلسلے میں میں آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پیش کر دوں وان ساد بن ان ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ منحل بغیر فقد کفر او اشرک رواہ ترمیدی فی کتاب الائیمان من نزور ناظرین اے کرام امام ترمیدی رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ترمیدی شریف کتاب الائیمان من نزور کے اندر لائے ہیں ترجمہ یہ ہے کہ سعید بن عبید یہ کہتے ہیں کہ مشہور صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی کو یہ کہتے سنا نہیں کعبہ کی قسم لا والکعبہ نہیں کعبے کی قسم چونکہ کعبہ مخلوق ہے اور اس نے مخلوق کی قسم کھائی تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا يحلف بغیر اللہ اس آدمی کو اللہ کے علاوہ کسی کی قسم نہیں کھانی چاہیے اس لیے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا ہے کہ جو آدمی یا جس آدمی نے اللہ کے علاوہ کسی کی قسم کھائی تو اس نے کفر کیا یا اس نے شرک کیا اس حدیث پاک سے یہ پتا چلا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی قسم کھانا جائز نہیں ہے ناظرین اکرام آپ ایک سوال کر سکتے ہیں کہ کیا کوئی شخص قرآن حکیم کی قسم کھا سکتا ہے جواب اس کا یہ ہے کہ کوئی شخص قرآن حکیم کی قسم اگر کھانا چاہے تو کھا سکتا ہے اس لیے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے جیسے یہ کہے کہ میں قرآن حکیم کی قسم کھاتا ہوں چونکہ قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے لہذا یہ اللہ کی صفت ہوئی تو جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی قسم کھانا جائز ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کی بھی قسم کھانا انسان کے لیے جائز ہے ہاں علماء نے منع فرمایا ہے کہ آدمی قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے قسم نہ کھائے اس لیے کہ قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ کر کے اگر قسم کھائے گا تو قرآن حکیم کی جلدیں اس کے کاغذات روشنائی یہ سب تصور قسم میں شامل ہو جائیں گی اور آپ کو معلوم ہے ناظرین کرام کہ یہ جلدیں کاغذ روشنائی یہ سب غیر مخلوق نہیں ہے بلکہ مخلوق ہے لہذا مخلوق کی قسم کھانا جائز نہیں ہے ابھی اس حدیث پاک سے آپ کو اس بات کا پتہ چلا لہذا قرآن کی اس طریقے سے قسم کھا سکتا ہے کہ میں قرآن حکیم کی قسم کھاتا ہوں مگر علماء نے قرآن پر ہاتھ رکھ کر قسم کھانے کو منع کیا ہے اس لیے کہ قرآن پر ہاتھ رکھ کر کے اگر انسان قسم کھائے گا تو قرآن کی جلد قرآن کے کاغذات قرآن کی روشنائی یہ سب مخلوق ہیں یہ سب تصور قسم میں شامل ہو جاتے ہیں لہذا قرآن پر ہاتھ رکھ کر کے کوئی قسم نہ کھائے اس سے علماء نے منع کیا ہے بقیہ اللہ کے علاوہ آدمی کو کسی کی قسم نہیں کھانی چاہیے ناظرین کرم یہ جو حدیث پاک میں نے بن عبید کی روایت سے پیش کیا آپ اس روایت کے اندر اگر غور فرمائیں گے تو ایک بات آپ کو معلوم ہوگی بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ مسلمان کعبے کی طرف رخ کر کے کعبے کی طرف منہ کر کے جو نماز پڑھتے ہیں در حقیقت یہ کعبہ کی عبادت کر رہے ہیں ناظرین کرام یہ بات ذہن نشین ہے کہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے سے یہ لازم نہیں آتا کہ مسلمان کعبہ کی عبادت کر رہے ہیں اس لیے کہ اس حدیث میں آپ نے دیکھا

کوئی بھی انسان کعبہ کی قسم نہ کھائے کعبہ کی قسم کی ممانعت کر دی گئی اس سے پتا چلا کہ چونکہ وہ مخلوق ہے اور مخلوق کی عبادت مسلمانوں کے ہاں جائز نہیں ہے تو ناظرین کرام یہ بات معلوم ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالی اپنی ذات کی بھی قسم کھا سکتا ہے اپنی مخلوقات کی بھی قسم کھا سکتا ہے مگر انسان کے لیے جائز نہیں ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی قسم کھائے ہاں اللہ کی ذات کی قسم کھا سکتا ہے اللہ کی صفات کی قسم کھا سکتا ہے اور قرآن سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ کلام ہے جس کے بارے میں علماء نے یہ کہا ہے کہ القرآن کلام اللہ غیر مخلوق کہ قرآن جو اللہ کا کلام ہے وہ غیر مخلوق ہے اب ہم جس قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اس میں جلدیں ہیں اس میں کاغذات ہیں اسی طریقے سے روشنائیاں ہیں تو کہیں یہ ساری چیزیں تصور قسم میں شامل نہ ہو جائیں جو مخلوقات کی قبیل سے ہیں لہذا علماء نے قرآن حکیم پر ہاتھ رکھ کر قسم کھانے سے منع فرمایا ہے کہ قسم کھا کر کے بات کیوں کہی جاتی ہے اس کا جواب یہ ہے کہ قسم کھا کر کوئی بات کہنا یہ عربی کا ایک اسلوب ہے بلکہ دنیا کی تمام زبانوں کے اندر یہ دستور اور یہ طریقہ موجود ہے تو یہ قسم کے تعلق سے ایک بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے علاوہ انسان کو کسی اور کی قسم نہیں کھانی چاہیے اللہ تبارک و تعالی جس کی چاہے قسم کہا سکتا ہے یہاں اس سور کریمہ میں اس نے زمانے کی قسم کھائی ہے کہ زمانے کی قسم تمام کے تمام انسان گھاٹے میں ہیں ناظرین کرام دوسرے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ اسی تفسیر کے ساتھ ملیں گے